السلام علیکم ویورس، ویورز یہ جواد نے بچے رکھے ہوئے ہیں مرغیوں کے، بہت ہی خوبصورت ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست ہیں، اور تقریباً یہ 8 سے 10 ہیں، ان میں سے کچھ مرغیاں ہیں اور کچھ مرغے ہیں۔ ویورز بہت ہی پیارے ہیں، بہت ہی زبردست ہیں، تقریباً اس نے 1 مہینہ پہلے اس نے رکھے تھے، اور یہ اب کافی بڑے بڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے پریاں بھی نکال لی ہیں، اور بہت ہی پیارے ہیں ماشاءاللہ، بہت زبردست ہیں۔ ان میں سے ایک بلیک ہے، کچھ گولڈن کلر کے ہیں، اور ایک جو ہے وہ یلو اور بلیک کلر کا ہے، بہت پیارے ہیں اور بہت زبردست۔ دیکھیں ویورز، ان کو باجرا ڈالا ہوا ہے اور یہ باجرا کھا رہے ہیں، اور یہ دانے بھی ان کو ڈالے جاتے ہیں، دانے بھی یہ کھاتے ہیں، اور فیڈ ان کو ہم نہیں ڈالتے۔ یہ بہت ہی پیارے چوزے ہیں اور بہت ہی زبردست چوزے ہیں ویورز۔ دیکھیں ویورز، ان کو ہم دانہ بھی ڈال رہے ہیں، اور یہ دانہ ہاتھ میں بھی کھاتے ہیں۔ ویورز یہ دیسی ہیں اور پیور دیسی نسل کے ہیں۔ ویورز آپ اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ویوز دیں، لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔ ویورز بچہ انہیں دانہ ڈال رہا ہے اور خوراک انہیں کھلا رہا ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، ایک بچہ بھی اس نے پکڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں ہے، بہت خوبصورت ہے اور بہت زبردست ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، اس کی پریاں دیکھیں، بہت ہی زبردست پریاں ہیں اس کی۔
व्यूअर्स, इसके हाथ में रोटी है और ये रोटी खा रहे हैं, नोच रहे हैं रोटी को। व्यूअर्स, इसने बहुत ही शौक़ से पाले हुए हैं, तकरीबन ये 2 महीने से इसने रखे हुए हैं और काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। ये देखें व्यूअर्स, ये आवाज़ निकलता है और ये इकट्ठे हो जाते हैं। देखें व्यूवर्स, यहाँ फुलवारी लगी हुई है और कुछ सब्ज़ी वगैरह भी लगी हुई है और इसमें ये पत्तियाँ वगैरह खा रहे हैं। व्यूअर्स, उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप हमारी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, व्यूज दें, लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।